بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ہوں محمد ضیاء الحق اور آپ دیکھ رہے ہیں ایف ایس میڈیا نیٹ ورک۔ خبر شامل کرتے ہیں آزاد کشمیر سے۔ کنٹرولر امتحانات سکولز راجہ طلعت اسلم کی ریٹائرمنٹ کے موقع پر اسلام گڑھ کے مقام پر سینئر صدر معلم حافظ نوید اشرف، ماہر مضمون عمار یعقوب اور پروفیسر راجہ جاوید اقبال کی طرف سے اسرانہ کا اہتمام کیا گیا۔ تفصیل جانتے ہیں آزاد کشمیر سے ہمارے بیورو چیف جاوید اقبال بٹ کی اس رپورٹ میں۔ تقریب کی نظامت کاشف حسین شاہ نے کی، تلاوت کی سعادت عمار یعقوب نے حاصل کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے میزبان تقریب سینئر صدر معلم حافظ نوید اشرف نے کہا کہ کنٹرولر سکولز کی جو محکمہ تعلیم سکولز میں جو خدمات رہیں وہ قابل تحسین ہیں۔ سیکنڈری بورڈ میں بھی انہوں نے اپنی تعیناتی کے دوران حتی الامکان آزاد کشمیر بھر کے طلبہ، اساتذہ اور تعلیمی ادارہ جات کے سربراہان کے ساتھ تعاون کیا اور بورڈ میں پیش آمدہ مسائل کے حوالے سے اپنی بہترین تعاون کا مظاہرہ کیا۔ کنٹرولر سکولز اعلی اخلاق اور نفیس شخصیت کے مالک تھے۔ بھرپور محنت اور جانفشانی کے ساتھ انہوں نے بورڈ میں اپنے فرائض سر انجام دیے۔ ان کی بورڈ اور محکمہ ایلیمنٹری اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن میں ان کی تعلیمی خدمات پر میں اپنی طرف سے سربراہان ادارہ جات، اساتذہ کرام اور اہل اسلام گڑھ کی طرف سے انہیں مبارکباد اور خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ ہم سب ان کی پوسٹ ریٹائرمنٹ لائف کے لیے دعا گو ہیں۔ اس کے بعد مہمان خصوصی کنٹرولر امتحانات سکولز راجہ طلعت اسلم نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ میں میزبان تقریب سینئر صدر معلم حافظ نوید اشرف کا بطور خاص شکریہ ادا کرتا ہوں کہ کنٹرولرشپ کے دوران ہمیشہ مجھے ان کا تعاون حاصل رہا، انہوں نے مجھے ہمیشہ عزت افزائی دی اور آج بھی میرے لیے اس تقریب کا اہتمام کیا۔ میں نے اپنی سروس کے دوران پوری کوشش کی کہ اپنے فرائض کی انجام دہی میں کوئی دقیقہ فرو گذاشت نہ کروں۔ بورڈ میں رہتے ہوئے اپنی بساط بھر کوشش کی کہ آزاد کشمیر بھر کے طلبہ، اساتذہ اور سربراہان تعلیمی ادارہ جات کی خدمت کر سکوں۔ آخر میں انہوں نے کہا کہ میں اس قدر حوصلہ افزائی اور اساتذہ پر محترم حافظ نوید اشرف کا ایک بار پھر شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اس موقع پر ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر میرپور محمد اسحاق مغل، ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر بھمبر راجہ شفیق اصغر، کنٹرولر امتحانات کالجز پروفیسر قاری محمد مشتاق، چیئرمین ضلعی تعلیمی ایلیمنٹری بورڈ محمد آصف جلال، مرکزی سینئر نائب صدر ٹیچرز آرگنائزیشن آزاد کشمیر محمد آصف شاہد، ماجد حسین ماہر مضمون، علی حیدر ماہر مضمون، مدثر جرال سیکریسی آفیسر ضلعی تعلیمی بورڈ کالج ٹیچرز کمیونٹی میں سے پروفیسر سید ظفر لطیف گیرانی، پروفیسر عاصم ظفر، پروفیسر ملک علی رضا اور سکول ٹیچرز کمیونٹی میں سے سید الطاف حسین شاہ سابق اسسٹنٹ ایجوکیشن آفیسر، سید کاشف حسین شاہ، عدیل صدیق، ناصر حسین، مرزا ندیم حمید، مرزا فہیم اطہر، علی سرفراز، بابو محمد اشرف، دفتر اے ای او اسلام گڑھ، چودھری شوکت علی اکاؤنٹنٹ بلدیہ اسلام گڑھ اور ماسیر چودھری خورشید نے تقریب میں شرکت کی۔ شعبہ صحافت سے چودھری امانت اللہ، جاوید اقبال بٹ اور راجہ خاور ساحل اور دیگر مکاتب فکر سے بھی افراد تقریب میں شریک ہوئے۔ سبسکرائب کیجئے ایف ایس میڈیا نیٹ ورک اور دیکھتے رہیے تازہ ترین تبصرے اور خبریں۔